فقیر عابد وارثی صاحب آئیں سونے آقا کی بارگاہ میں اپنا عقیدہ پیش کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت ماشاءاللہ الحمدللہ جتنے بھی احباب اس وقت انتظار میں تھے کہ کب خطاب ذیشان شروع ہوگا جتنے بھی احباب ادھر ادھر گھوم رہے ہیں یہ باتوں میں مشغول ہیں میری مجھ سے اپیل ہے میری مجھ سے گزارش ہے کہ انتظار کی گھڑیاں ختم ہو چکی ہیں سنیوں کی جان ہم سب کی پہچان اور اس محفل میں خصوصی مہمان اور ہزاروں لاکھوں سالوں کے استاد شیخ الحدیث اور تفسیر قبلہ حافظ عبدالستاذ سعیدی مدرسہ علی ہمارے درمیان درمدر ہو چکے ہیں میں تمام احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ اپنی مجبوریات کو چھوڑ کر محفل پاک میں شرکت کریں انہیں محبوں میں ملتمس ہوں وکیل عابد وارثی صاحب سے کہ اپنے سونے آپ کی بارگاہ میں بدھائی کی لگی جب کہا قبر میں
عقیدے کا شیر ہے کہ جو بھی کعبے سے بن کر آئے مدینے نہ گئے جو بھی کعبے سے بن کر آئے مدینے نہ گئے سمجھ لو سمينو
کے بنے دو جہاں تمہارے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکہ تمہارے لیے چھوئی نہ چھوڑا تمہارے لیے بنے دو جہاں تمہارے دہن میں زمان تمہارے جواب دیجئے گا استقبال اس شام سے کیجئے گا
سب اپنا بیا شکر ہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ تحقیق تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت ظاہر ہے تفصیل میں جانا
ممکن ہی نہیں ٹوٹل نہیں کوئی بتا سکتا سرکار کے کمالات معجزات اتنے ہزار ہیں اتنے لاکھ ہیں اتنے کروڑ ہیں اور دل بہت لگا ہے ہمارے اسلاف نے نبی پاک کی سیرت پر حضور کی عظمتوں پر معجزات پر کئی کئی جلدوں میں کتابیں لکھ دی مگر آخر میں اعتراف کیا اقرار کیا ہم یہاں تک جا سکتے تھے ان کے کمالات کی کوئی حد نہیں امام بصیری جیسی شخصیت قصیدہ بردہ شریف لکھا اور امام بصیری کے قصیدہ کو یہ عظمت حاصل ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں سنا کے اس کو مقبولیت کا مقبولیت کی مہر لگ پائی جب قصیدہ لکھا میں امام بصیری نے خواب میں رسول اللہ کی زیارت ہوئی نبی پاک کی دست بوسی کی قدم بوسی کی سلام عرض کیا رسول اللہ نے ارشاد فرمایا ہے بصیری وہ جو تُو نے قصیدہ لکھا ہے میرے بارے محناتیہ کلام وہ ذرا مجھے سنا تو صحیح تو رسول اللہ کے سامنے امام بصیری نے کھڑے ہو کے خواب میں یہ قصیدہ سنایا اگر اس میں کوئی خامی ہوتی کوئی نقص ہوتا رسول اللہ کا تو منصب ہی یہ ہے اصلاح فرمانا مگر حضور سنتے رہے خوش ہوتے رہے مسکراتے رہے جب سارا قصیدہ سنا لیا تو نبی پاک نے خوش ہو کے انعام عطا فرمایا اپنے کندھوں پر جو چادر اوڑی ہوئی تھی وہ اٹھا کے امام بصیری کے کندھوں پر ڈال سبحان اللہ آنکھ کھل گئی وہ سارا منظر خواب کا تھا لیکن چادر اب بھی موجود تھی امام بصیری کے کندھوں پر جو حضور نے خواب میں عطا فرمائی تھی تو چادر کو عربی میں چونکہ بردہ کہتے ہیں اس واسطے اس قصیدہ کا نام ہی قصیدہ ہے بردہ پڑ گیا اس قصیدہ میں امام بصیری اسی عقیدہ کو یوں بیان فرما رہے ہیں فَإِنَّا فَضْلَ رَسُولِ اللَّهِ لَيْسَ لَهُ حَدٌ فَإِنَّا فَضْلَ رَسُولِ اللَّهِ لَيْسَ لَهُ فَيُعْرِبَ عَنْهُ نَاطِقٌ بِفَضْلِ حد ہی کوئی نہیں جس کو کوئی بیان کرنے والا بیان کرے حد ہے ہی ایک اور سوال کا جواب بھی اسی زمن میں آ گیا جو لوگ ہمارے بھائیوں کو آل سنت و جماعت کو رسول اللہ کی عظمت شان بیان کرنے والوں کو درود و سلام بھیجنے والوں کو تانا دیتے ہیں ہمیں بھی دیتے ہیں آپ کو بھی دیتے ہوں گے جی رسول اللہ کی تعریف سے تو ہم منع نہیں کرتے حضور کی شان بیان کرو ہم منع نہیں کرتے لیکن یہ تو حد ٹپ جاتے یہ تانا ہمیں دیا جاتا ہے یہ حد ٹپ جاتے ہیں اس سے ہم منع کرتے ہیں ورنہ حضور کی شان بیان کرنے سے منع نہیں کرتے جناب میں اس سلسلہ نوشائیہ سے منصوب مسجد میں ان بزرگوں کی موجودگی میں چیلنج کر رہا ہوں لاؤ رسول اللہ کی عظمتوں فضیلتوں کی حد ڈھونڈ کے لاؤ وعدہ کرتا ہوں ہم اس کو کراس نہیں کریں لاؤ ڈھونڈ ہوگی تو ڈھونڈ کے لاؤ گے نا حد ہے ہی کوئی نہیں امام بصیری نے عربی میں کہا اعلی حضرت نے اسی کو اردو میں کہہ دیا تیرے تو بس عیب تنہائی سے ہے بری تیرے تو بس عیب تنہائی سے ہے بری حیران ہوں
میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے کوئی امتحان گنتی نہیں ہو سکتی تو حاضری لگوانی ہے کسی ایک ہی وصف پر ان بے شمار اوصاف میں سے جس وصف پہ حاضری لگوانا چاہتا ہوں وہ ہے نبی پاک کا وصف نورانیت ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نور ہے اس وصف پر حاضری لگوانی ہے کہ سرکار نور ہے اس پر کچھ دلیلیں پیش کرنے سے پہلے اپنا عقیدہ بتا دوں کہ اہل سنت و جماعت کا ہمارے اسلاف کا ہمارا اس سلسلہ میں عقیدہ کیا ہے تو کچھ لوگ جذباتی ہو کے کہیں گے کہ ہمیں عقیدہ نہیں پتا ہمارا عقیدہ یہ ہے رسول اللہ نور ہیں میں سمجھانا چاہتا ہوں اصل عقیدہ ہے کیا اصل عقیدہ پتا ہونے سے بہت ساری پریشانی کا خاتمہ ہو جاتا ہے اس واسطے میں چاہتا ہوں پہلے اپنا عقیدہ بیان کر دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور و بشر ہونے کے بارے میں ہمارا عقیدہ کیا ہے سنیے جی اور خطاب میرا انشاءاللہ العزیز آج فل ٹائم آپ کو دے رہا ہوں پونے چار بجے تک جاری ہے اس واسطے یہ خدشہ نہ کریں کہ بھی پہلے ہی نہ مکا لیں انشاءاللہ فل ٹائم عقیدہ ہمارا یہ ہے ماضی قریب سے بد نصیبی سمجھو جہالت سمجھو کچھ لوگوں نے یہ اپنی کتابوں میں لکھنا اور کہنا اور سٹیجوں پر بیان کرنا شروع کر دیا ماضی قریب میں کہ جی رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بشر ہی ہیں نور نہیں ہے بشر ہی ہے نور جواب میں ہمارے کچھ سنی بھائی جذبات میں آئے انہوں نے نیلے پہ تیرا مارا انہوں نے کہا بشر ہی ہیں نور نہیں ہمارے کچھ جذباتی بھائیوں نے کہا نہیں جی نور ہی ہیں بشر نہیں ہیں بھائی ہمارا نہ وہ عقیدہ ہے نہ یہ عقیدہ ہے ہمارا عقیدہ کیا ہے اہل سنت و جماعت کا ہمارے بزرگوں نے کیا لکھا ہے کیا ہمارا عقیدہ ہے اس کو پلے باندھ لو ہمارا عقیدہ ہی والا نہیں بھی والا ہے ہی والا نہیں وہ انگلش والا ہی نہیں بول رہے ہمارا عقیدہ ہی والا نہیں بھی والا نہ ہمارا یہ عقیدہ ہے بشر ہی ہیں اور نہ ہمارا یہ عقیدہ ہے نور ہی ہیں ہمارا عقیدہ یہ ہے نور بھی ہیں بشر بھی سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نور بھی ہیں بشر بھی ہیں مگر صرف یہی نہیں مزید اپنے عقیدے کو واضح کر دوں ہم مانتے ہیں نور بھی ہیں بشر لیکن نور بھی بے مثال بشر بھی بے مثال نہ ان جیسا نوریوں میں کوئی ہے نہ ان جیسا کوئی بشر ہے بے مثال نور بے مثال بقول مولانا روم کے محمد بشر لا کل بشر یاقوت حجر لا کل حجر
ہمارے آقا بشر ہیں مگر عام بشر کی مثل نہیں بے مثال دیکھو جی بشر زخمی ہو جائے تو جسم سے خون نکلے گا کوئی بھی زخمی ہو تھوڑا زخم ہو بہت ہو خون ضرور نکلے گا یہ بشر کی طبیعت اور فطرت میں داخل بشر ہو کے زخمی ہو اور خون نہ نکلے تو بے مثال بشر نہ ہو گیا شب معراج حضور فرماتے ہیں میرے سینہ کو چاک کر دیا جبرائیل نے دل نکال کے تھال میں رکھا اس کا بھی آپریشن کیا لم یسل الدم ایک قطرہ بھی خون نہیں نکلا ایسے بشر ہیں خون نہیں نکل رہا بے مثال بشر ہوئے کیوں جی اور نور کے بدن میں نور کے جسم میں خون نہیں ہوتا نور ہو کے کہیں خون نکل آئے تو پھر بے مثال نور نہ ہو گئے غزوہ احد میں سرکار کو زخم آیا خون نکلا یہ انوکھے نور ہیں نور ہونے کے باوجود خون نکلا بے مثال نور بشر ہونے کے باوجود خون نہیں نکلا بے مثال بشر یہ ہے جی عقیدہ ہمارا اگر میں آج یہ بیان کروں نبی پاک کے بشر ہونے پر دلائل دوں پھر بھی آپ کو اتنا ہی مزہ آئے گا جتنا نور ہونے پر دلیلیں دینے میں اس واسطے کہ ہمارے آقا کی ہر صفت ہی بے مثال ہے تو لیکن آج نور پر پانچ دلیلیں پیش کروں گا نبی پاک کے نور ہونے پر پانچ بلکہ یوں کہہ دوں پانچ گواہیاں پیش کروں پانچ شہادتیں پیش کروں گا ان میں سے ایک بھی کچی نہیں ہر گواہی پکی ان میں سے ایک بھی کافی ہے مگر میں پنجتن پاک کی نسبت سے پانچ پوری کروں گا ورنہ ان میں سے ایک بھی کافی تو پانچ شہادتیں اللہ کے فضل و کرم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصف نورانیت پر یہ وصف کا لفظ بھی جو بول رہا ہوں یہ بھی ایک عقیدے کی دلیل ہے نور ہونا بھی ہمارے آقا کا وصف ہے بشر ہونا بھی وصف ہے حقیقت وہ نور اور بشر سے کہیں اعلیٰ بنے وہ اللہ نے اللہ کے محبوب نے فرمایا ابو بکر کو سب سے زیادہ جو قریب ہوئے یا ابا بکر لم یعرفنی حقیقتا غیر ربی اے ابو بکر بڑا میرا قرب تجھے حاصل ہوا سفر و حضر کا میرا دوست ہے ساتھی ہے لیکن اس وہم میں مبتلا نہ ہو جانا تو نے میری حقیقت کو سمجھ لیا ہے میری حقیقت کو سوائے خدا کے تو یہ دونوں وصف ہیں تو وصف نورانیت پر پہلی گواہی اس عظیم ذات کی جس نے محبوب کو بنایا پیدا فرمایا یہ بات ہر عقل مند جانتا ہے عالم ہو یا نہ ہو پڑھا ہوا ہو ان پڑھ ہو عقل ہو تو وہ اس بات کو بخوبی جانتا ہے کہ کسی شے کو بنانے والا جتنا اس شے کے بارے میں جانتا ہے اتنا دوسرے نہیں جانتے تو خالق جس نے بنایا بنا کے بھیجا وہ اعلان فرما رہا ہے قد جاءکم من اللہ اے لوگو بے شک آ گیا تمہارے پاس اللہ کی طرف سے کیا آ گیا یا اللہ میں نورن بڑی شان والا نور آ گیا اے لوگو تمہارے پاس اللہ کی طرف سے بڑی شان والا نور آ گیا بڑی عظمت والا نور آ گیا یہ اعلان رب کریم کا اور قرآن پاک تو کوئی یہ نہ کہے میرے جانے کے بعد بزرگوں کو پکڑ لے بولی وسائد یوسف کو تمہارا بابا ہے ترجمہ ہی غلط کر گیا
نور ان کا معنی نور ہی ہوتا ہے تو کہنا نہیں شان والا نور یہ شان والا کس کا ترجمہ ہے عظمت والا کس کا ترجمہ ہے تو میں وہ بھی غلط فہمی دور کر دوں نورون لفظ نور کا معنی نور ہی ہے اوپر جو دو پیشیں پڑی ہوئی ہیں نا جن کو تنوین کہتے ہیں ان کا بھی کوئی معنی ہوتا ہے تو یہ شان والا یہ ان دو پیشوں کا تنوین کا معنی ہے دو زبریں ہوں دو زیریں ہوں دو پیشیں ہوں یہ تنوین کبھی تحقیر کے لیے آتی ہے کبھی تعظیم کے لیے تو یہاں تعظیم کے لیے وہ نور عام سا نہیں ہے بھائی بڑی عظمت والا ہے قرآن پاک کی تفسیر لکھنے والے حضرات کو مفسرین کہا جاتا ہے جو قرآن کا مفہوم سمجھاتے ہیں ان میں امام جلال الدین سیوطی ہیں امام فخر الدین رازی ہیں علامہ سید محمود آلوسی ہیں علامہ سید اسماعیل حقی ہیں قاضی بیضاوی ہیں سارے مفسرین فرما رہے ہیں اس آیت کے اندر رب تعالی جس شے کو نور فرما رہا ہے اس سے مراد محمد رسول اللہ اللہ کی گواہی کوئی کمزور ہو سکتی ہے رب فرما رہا ہے نور بنانے والا بتا رہا ہے پہلے نور بنایا تمہاری طرف میری بارگاہ سے نور آیا لو جی دوسری شہادت خود رسول اللہ کی اپنی بتایا تھا نا کوئی گواہی بھی کمزور نہیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بڑے چہیتے لاڈلے صحابی جن پر حضور بے پناہ شفقت فرماتے حضرت جابر بن عبداللہ چونکہ حضرت جابر کے والد غزوہ احد میں شہید ہو گئے تھے بلکہ غزوہ احد میں پہلے شہادت حاصل کرنے والے صحابی حضرت جابر کے والد سبحان اللہ یہ ذرا نو عمر رہ گئے تھے اس واسطے رسول اللہ ان پر بڑی مہربانی شفقت فرماتے حضرت جابر ایک دن ذہن میں سوال آیا خیال آیا سرکار کی بارگاہ میں ایک سوال عرض کر دیا یہ بھی بات میں سمجھا دوں صحابہ اکرام جو رسول اللہ سے سوال کیا کرتے تھے اس سوال کے ضمن میں صحابی کا عقیدہ بھی موجود ہوتا ہے چھپا ہوا کہ یہ جو پوچھنے والا ہے اس کا عقیدہ کیا ہے اس سوال سے یہ بھی پتا حضرت جابر نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کریم نے سب سے پہلے کس شے کو پیدا فرمایا ساری چیزوں سے پہلے سب سے پہلے مخلوق کون سی ہے رسول اللہ نے جواب تو دیا حضرت جابر کے سوال میں عقیدہ نہیں صحابہ حضرت جابر صحابی تھے ان کا عقیدہ یہ تھا ان کو اول سے لے کے آخر تک سب کچھ معلوم ہے یہ عقیدہ نہ ہوتا تو حضرت جابر یہ سوال نہ کرتا سرکار نے کیا فرمایا شفقت دیکھو ذرا حضرت جابر نے سوال کیا نا سوال کے جواب میں بھی شفقت کا اظہار فرمایا یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء کلہا نور نبی کا اے جابر ساری چیزوں سے پہلے ان کائنات اور مخلوقات سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کا نور پیدا فرمایا یوں بھی فرما سکتے ہیں میرا نور پیدا حضرت جابر پر شفقت ہے جابر سب سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کا نور پیدا فرمایا تو کیا فرما رہے رسول اللہ کیا پیدا ہوئے آپ تو جی تیسری شہادت وہ بھی کچی نہیں ہوگی اس عظیم ماں کی گواہی جس جیسی ماں کائنات میں دوسری کوئی نہیں
ہم ان لوگوں میں نہیں ہیں جنہیں ابھی تک یقین نہیں آتا کہ نبی پاک کے والدین کریمین مومن تھے یا حالت کفر پر دنیا سے گئے وہ نہیں ہے ہمارا عقیدہ میجن کے بارے میں کیا ہے سیدہ طیبہ طاہرہ مومنہ موحدہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ ماں کی گواہی بچے کی ولادت کے بارے میں دوسروں کی بنسبت زیادہ پختہ ہوتی ہے کیا فرماتی ہے امی جان جن کے پیٹ سے رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کی گود میں جلوہ گر ہوئے فرماتی ہیں خارجا منی نورن میرے پیٹ سے بڑی عظمت والا شان والا نور ظاہر ہوا کیسا نور فرماتی ہے ایسا عظیم نور اتنی تیز اس کی روشنی اتنی تیز شعائیں کہ میں نے مکہ مکرمہ میں اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر مکان کی بھی اندر والی کوٹھڑی میں جب وہ نور برآمد ہوا تو اتنی روشنی ہوئی رہے تو فی ہے قصور الشام والبصرہ اس نور کی روشنی میں میں نے مکہ مکرمہ میں اپنے گھر کی کوٹھڑی میں رہتے ہوئے شام کے محلات بھی دیکھ لیے بصرہ کے محلات بھی دیکھ لیے تین گواہیاں ہو گئی ہیں نا میں نے عرض کیا تھا ایک بھی کچی نہیں ہوگی لو جی اب چوتھی شہادت یہ میں اپنے ابا جی کی گواہی پیش کرنے لگا صرف اکیلے میرے نہیں آپ کے بھی ابا جی حضرت آدم علیہ السلام کی شہادت پیش کرنے لگا جو ہمارے والد ہمارے جد اعلی ہم ان کی اولاد تو مجھے یقین ہے نا ہم ان کی اولاد اولاد بھی حلالی الحمدللہ باپ کے عقیدے سے ٹکراؤ نہیں جو عقیدہ نظریہ ہمارے عظیم باپ کا وہی عقیدہ ہم نافرمان اولاد نہیں سنیے جی حدیث موجود ہے مواہب دنیا میں بھی اور شیخ عبدالحق محدث دہلوی نے ماسبت اپنے سننا میں نے ذکر فرما دی اللہ اکبر جب اللہ کریم نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا روح پھونکی آدم علیہ السلام نے پہلے فرشتوں کو حکم دیا انہوں نے اللہ کے حکم سے جہاں جہاں کی مٹی اللہ نے حکم دیا وہاں سے مٹی لائے آدم علیہ السلام کا جسم تیار کیا رب کے حکم سے پھر اللہ نے اس کے اندر روح پھونکی اب اس جسم میں حیات آ گئی زندگی آ گئی دل نے دھڑکنا شروع کر دیا نبضیں چل پڑی کانوں نے سننا شروع کر دیا آنکھوں نے دیکھنا شروع کر دیا یوں ہی آنکھ کھلی آدم علیہ السلام کی آنکھ کھلی ابھی کوئی شے دیکھی نہیں تھی جوں ہی آنکھ کھلی اوپر سے فوراً رب کریم کا حکم آیا ارفع راسک یا آدم اے آدم کچھ دیکھنے سے پہلے ذرا اوپر دیکھ تو رب کا حکم ہو آدم علیہ السلام اس میں دیر کر سکتے ہیں فرفع راسک یہ فا بتا رہی ہے بغیر کسی تاخیر فوراً سر اوپر اٹھایا اوپر دیکھا فرآ نوراً فی سرادِ عرش رب کے حکم سے پیدا ہوتے ہی آدم علیہ السلام نے جب نظر اٹھا کے دیکھا تو اللہ پاک کے عرش کے پردوں میں ایک نور چمکتا ہوا نظر آیا سبحان اللہ
دیکھا اور اس کو نور ہی سمجھا بعض دفعہ ہو جاتا ہے نہیں فریب نظر ہو گیا شاید کچھ نہیں نظر نہ اس کو دیکھا بھی نور سمجھا بھی اس سے بھی پتا چل گیا کہ رب کیا چاہتا تھا آدم آنکھ کھولے تو سب سے پہلے کیا دیکھے میں نے کہا نور سمجھا اس کو دلیل یہ آگے آدم علیہ السلام سوال کر رہے ہیں اللہ کی بارگاہ میں ما حازن نورو یا رب اے میرے اللہ تیرے حکم پر میں نے اوپر دیکھا تو مجھے نور نظر آیا ذرا تعرف تو کرا اس نور کا میرے مولا میں اب پیدا ہوا یہ مجھ سے بھی پہلے کا پیدا چنا مجھے بتا تو صحیح میرے اللہ یہ نور کیا ہے یہ سوال دلیل ہے آدم نے اس کو نور ہی سمجھا ما حازن نور یا رب میرے اللہ یہ نور کیا ہے ذرا اس کی مجھے پہچان تو کرا تعرف تو کرا رب نے بھی یہ نہیں فرمایا کہ آدم یہ دیکھنے میں غلطی لگ گئی وہ نور نہیں کچھ اور ہے کیا جواب ارشاد فرمایا رب کریم یا آدم حازا نور و نبیین اے آدم یہ بڑی شان والے نبی کا نور ہے بڑی عظمتوں والے نبی کا نور ہے وہ رب کریم اگر صرف اتنا ہی فرما دیتا رب تو وہ جو عقیدے کے کانے ہیں عقیدے کے اندھے آنکھوں سے اندھا ہونا کانا ہونا یہ عیب نہیں یہ رب کی تخلیق ہے جیسے چاہے عیب یہ ہے کہ بندہ عقیدے کا کانا ہو یا عقیدے کا اندھا اگر صرف اتنا ارشاد ہوتا تو کہتے ہیں چونکہ چنانچہ رب نے نام تو نہیں لیا نبی ہے عظمت والا نبی تو ابراہیم علیہ السلام مراد ہو سکتے ہیں کوئی کہتا موسیٰ علیہ السلام مراد ہو سکتے ہیں کوئی کہتا عیسیٰ علیہ السلام رب نے کسر چھوڑی کوئی کیا ارشاد فرمایا اے آدم اس عظیم الشان نبی کا نور ہے اسمہو فی السماء احمد و فی الارض محمد اس عظیم نبی کا نور ہے جس کا نام آسمانوں میں ہے احمد اور زمینوں میں ہے محمد ذات یہ بھی فرما دیا آدم اگر میں اس نور کو پیدا نہ کرتا نا کچھ بھی پیدا نہ کرتا ولاحیہ کا تجھے بھی پیدا نہ کرتا تیرا بھی پیدا ہونا اسی نور کے صدقے لو جی پانچویں گواہی جبرائیل امین حضرت جبرائیل امین پانچویں شہادت یہ بات لکھی ہے حضرت علامہ سید اسماعیل حقی رحمت اللہ تعالی علیہ نے تفسیر روح البیان کے ایک دفعہ جبرائیل امین نبی پاک کی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوئے تو نبی پاک نے ایک ذرا عجیب سا سوال جبرائیل امین پر کر دیا تو جبرائیل کا تو آنا جانا لگا رہتا تھا تریس سالوں 24,000 مرتبہ جبرائیل بارگاہ مصطفیٰ میں اس واسطے لوگ کہتے ہیں وہ تو صرف قرآن لے کے آتا تھا قرآن کی تو ساری آیتیں ایک قول کے مطابق سیدہ عائشہ صدیقہ کے قول کے مطابق 6,606 کل آیتیں 6,606 ایک ایک بھی آیت لے کے جبرائیل آتا تو پھر بھی یہ 6,606 باری بنتی وہ تو کئی کئی صورتیں اکٹھی لے کے آ جاتا تو 24,000 مرتبہ آیا ہے اس کا مطلب ہے قرآن لے کے بھی آتا اس کے علاوہ بھی دوڑ لگائے رکھتا کیوں آتا آلہ حضرت سے پوچھ لیتے مگر وہ ذرا بڑی سرکار ہیں آلہ ہیں چلو ان کے چھوٹے بھائی سے پوچھ لیتے
کہ یہ جبرائیل کا بار بار آنا جانا اس پہ کیا راز ہے کیا حکمت ہے فرماتے ہیں حکمت کیا ہے بے لقائے یار یار کی ملاقات کے بغیر ان کو یعنی جبرائیل کو بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر بے لقائے یار ان کو چین آ جاتا اگر تو بار بار آتے نہ یوں جبریل سدرہ چھوڑ اس کو چین یہاں آ کے ہوتا ہے حضور کی بارگاہ میں اس واسطے بار بار اللہ تو رسول اللہ نے سوال کیا کیا فرمایا یا جبرائیل کم عمر کم من السنین جبرائیل ذرا یہ تو بتا بھائی تیری عمر کتنے سال ہے تیری عمر کتنے سال جبرائیل امین نے یوں دو ٹوک جواب نہیں دے دیا اتنے سال اتنے ہزار سال اتنے لاکھ سال اتنے کرو نہیں گھما پھرا کے جواب دیا وہ گھما پھرا کے جواب یہ نہیں کہ جبرائیل مجبور تھا وہ کوئی ضربے تقسیمیں نہیں کر سکتا یا اپنی عمر وہ جواب کو گھما پھرا کے دینے میں بھی راز ہے وہی راز رسول اللہ کے سوال میں ورنہ کیا حضور کو پتا کوئی نہیں کہ جبرائیل کی عمر کتنی سوال میں بھی راز ورنہ یہی علامہ اسماعیل حقی اسی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ اللہ نے سب سے پہلے اپنے محبوب کو پیدا فرمایا باقی ساری کائنات ان کے سامنے پیدا فرمایا تو جبرائیل بھی تو حضور کے سامنے پیدا ہوا سوال میں بھی راز اور جبرائیل کا جواب گھما پھرا کے دینے میں بھی راز وہ کیا راز ہے وہ آگے آ رہا جبرائیل نے عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بڑی لمبی عمر میری میں اپنی پیدائش کا واقعہ آپ کی بارگاہ میں عرض کر دیتا ہوں جس سے اندازہ ہو جائے گا کتنی لمبی عمر میری یا رسول اللہ جب رب کریم نے مجھے پیدا فرمایا تھا پیدا ہونے کے فوراً بعد جب میں نے آنکھ کھولی تو اللہ پاک کے ذاتی نور کے پردوں ایک نورانی ستارہ چمکتا ہوا مجھے نظر آیا سرکار وہ ستارہ اتنا جاذب نظر اتنا اس میں حسن میں نے دیکھا تو بس دیکھتا ہی رہ گیا اب نظریں اٹھانے کو جی نہیں چاہتا تھا دیکھتا رہا دیکھتا رہا تو 70,000 سال گزر گئے میں اس نورانی ستارے کو دیکھتا رہا جب 70,000 سال پورے ہوئے پھر وہ ستارہ یہ نہیں کہا غروب ہو گیا پھر وہ اوپر کہیں بلندیوں میں چلا گیا وہ ادھر چلا گیا جہاں میری نگاہ نہیں پہنچتی تھی کیونکہ حضور ایک بار دیکھ چکا تھا اندر سے تڑپ خواہش اور اللہ کی بارگاہ میں التجائیں اللہ ایک دفعہ پھر وہ ستارہ دکھا دیتا 70,000 سال مجھے انتظار کرنا پڑا یار 70,000 سالوں کے بعد پھر وہ ستارہ وہی نمودار ہوا جہاں میں نے پہلی بار دیکھا تھا مجھے موقع ملا تسلی خوشی پھر 70,000 سال میں اس ستارے کو دیکھتا پھر میری نظروں سے اوجھل ہوا پھر 70,000 سال مجھے یا رسول اللہ اپنی پیدائش سے لے کر کے اب تک میں نے اس ستارے کا دیدار 72,000 مرتبہ کیا 72,000 مرتبہ اللہ گویا جبرائیل یہ کہہ رہا ہے جبرائیل امین یہ کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ میری عمر 10,08,00,000 سال رسول اللہ نے کیا فرمایا جبرائیل ایک دفعہ کسی شے کو کوئی بغور دیکھ لے پہچان ہو جاتی ہے تو نے اس نورانی ستارے کو ایک دفعہ نہیں دو دفعہ نہیں
72,000 مرتبہ دیکھا اور جب دیکھا سرسری نظر سے نہیں دیکھا نظریں ٹکا کے 70,000 سال پھر دیکھتا رہا تو پہچان ہے کچھ اس ستارے کی عرض کی اللہ و رسول ہوا خدا جانے یا مصطفیٰ جانے فرمایا سن جبرائیل وبعزت ربی آنا ذالک الکوکب اے جبرائیل جس ستارے کو تو بار بار دیکھتا رہا میرے رب کی عزت کی قسم ہے وہ ستارہ میں ہی تھا جی خلاصہ کیا ہوا میری تقریر کا کہ نبی پاک نور ہیں پانچ شہادتیں رب نے کیا فرمایا کیا بھیجا نور رسول اللہ کیا فرماتے ہیں کیا بن کے آیا نور والدہ ماجدہ کی گواہی کیا نور آدم علیہ السلام نے کیا دیکھا نور جبرائیل نے کیا دیکھا نور ہمیں پھر کیا نظر آنا چاہیے آخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین اب خطاب ختم ہوا ہے ابھی محفل ختم نہیں ہوئی وہ خطیب صاحب آپ کو خود بتائیں میں گزارش کروں گا نہایت ادب سے تشریف رکھیں سارے عوام قاری محمد اجمل علی قاری صاحب سے آپ تلاوت کرامی مقدس فرمائیں اس کے بعد بھائی میزبان صاحب نعت پڑھیں گے علامہ محمد نواز چشتی صاحب موجود ہیں ان کا خطاب ہوگا قاری صاحب سے محترم اس وقت تلاوت
شیخ عظیم صاحب بھی آئے ہوئے نظر آ رہے ہیں، پیچھے چھوٹے ہوئے
آپ سارے جو سامان جتنے ہیں اللہ سب کو خوش رکھے، ان شاء اللہ 4:30 بجے ہم نماز اثر جماعت ادا کریں گے. بھائی عثمان صاحب ہمارے پاس موجود ہیں، ان سے ایک نام سنیں گے، علامہ مولانا محمد نواز چشتی صاحب. طبیعت تھوڑی سی ناساز ہے اس لیے تھوڑے سے سائڈ پہ بیٹھے ہیں. کچھ پہلے میری بات تھی، خوشبو پیاری سی لگی ہوئی تھی تو میں نے خدا کر دی ان کے لیے، تو بہرحال ان شاء اللہ ان کا بھی خطاب ہوگا. میں دعوت اللہ پیش کرنا چاہتا ہوں آج کی میں سے دو حوالوں سے، ایک تو دوسرا میرے دوستوں نے میرے بھائیوں نے میرے ساتھ اور تینوں قسم کا تعاون کیا یہ خوبصورت مسجد آپ کے سامنے اور اس مسجد کا یہ محراب دل اس کا سارا گلیا آپ کے سامنے ہے. بس اس کی اظہار کی شکر کے لیے آج میں یہاں پر بیٹھا ہوں اور اس کے لیے میں نے استاد محترم کو دعوت دی ہے. جڑے آئے ہیں خوش قسمت ہیں، جڑے نہیں آئے میں دعوت اللہ پیش کرنا چاہتا ہوں جناب محمد رضوان چشتی صاحب سے. آپ آئیں اور بارگاہ خیر الانام میں عطیہ اللہ پیش کر مصر گج بج کے نعرہ لا سو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت تاجدار ختم نبوت محبت رحمت اور پیار کے ساتھ بے برکت اور رحمت کے لیے تم کام پڑھیے سن اللہ علیہ یا اللہ جو مردہ کہے تجھ کو
I'm not afraid.
الحمد لله ونفع والصلاة على عباده الكريم المصطفى خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه بالصدق والصفاء أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا قائد المرسلين ولا فخر وأنا خاتم النبيين ولا فخر وأنا أول شافع ومشفع ولا فخر أو كما قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا
عليه وسلم وتسليما. وعباد برد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. بعد الزمن والصلاة زينة مسند صدارت کہہ کرے اخلاص و محبت محسن اہل سنت استاذی و استاذ و علماء حضور قبلہ پیر محمود حسین صاحب چشتی قادری نامت برکات مرانیہ دیگر جمیع وارثان محراب و منبر علماء کرام سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو اللہ رب العزت کے اس خوبصورت گھر کی تعمیر نو کی تکمیل پہ جمیع انتظامیہ کمیٹی ممبران معاونین اور قبلہ خطیب اہل سنت حضرت علامہ محمد زاہد یوسف قادری صاحب کو دل کی عطا پیارے سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. نماز کے نواب بھی قریب ہے اور قبلہ نے جو ہے اناؤنس کر دیا ان شاء اللہ اس پہ نماز ادا کی جائے. تو میری چونکہ طبیعت الرجی کی وجہ سے ناساز ہے گلا متاثر ہے لیکن قبلہ نبی صاحب نے اشارہ کر دیا ہے جناب گورڈا نصیر مثلا بھی سید نصیر الدین نصیر گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا وہ حمدی عقت جو میں اکثر پڑھتا ہوں بہت خوبصورت ہے. پیر جی نے خوبصورت لکھا ہے اور میں اکثر اس کو خوبصورت انداز میں پڑھتا ہوں. آج بھی کوشش کروں گا چلو کچھ نہ کچھ خوبصورتی کا رنگ اس میں شامل ہو جائے لیکن اس میں آپ کا رنگ نوشاہی بھی شامل ہو جائے چشتی رنگ میں رنگ نوشاہی بھی شامل ہو جائے تو پھر رنگ دوبارہ ہو جائے گا. ایک بات موجی آواز سے کہہ دے سبحان اللہ. Allah
علیہ التقریب وسلم کے جسم کی شفا کو انہوں نے سبحان بنایا کیونکہ محفل کا عنوان تاجدار ختم نبوت کا فرانس ہے اس لیے استاذ الطلباء حضرت علامہ عبدالستار سہیلی صاحب نے خود کی نورانیت پر خوبصورت اور انتہائی عام فہم انداز میں خطاب فرمایا ہے یقیناً ایک ایک جملہ جیسے میرے دل پہ نقش ہوا ہے آپ کے دل پہ بھی نقش ہوا تو اب میں اس عنوان کی مناسبت سے دو تین باتیں آپ کے ذوق سوال کی نظر کروں گا امام انبیاء فرماتے ہیں آنا قائد و مرشد علامہ ریاض الرحمان صدیقی صاحب ہم کتنے خوش قسمت ہیں اللہ نے نبی بھی دیے تو ایسے جو نبیوں کے بھی قائد ہیں جو نبیوں کے بھی قائد ہیں قائد المرسلین جو رسولوں کے بھی قائد ہیں تو پھر آپ اظہار تشکر کیوں نہ کریں مسجد کی تکمیل پہ بھی اظہار تشکر بنتا ہے اللہ کا خوبصورت گھر خوبصورت بن گیا بننا چاہیے یہ رام کا گھر ہے اپنے گھر کا خوبصورت بناتے ہیں وسیع و عریض بناتے ہیں سب آسائشوں کا اہتمام کرتے ہیں تو خدا کا گھر تو سب سے زیادہ خوبصورت ہونا چاہیے اور اس پر آسائش ہونی چاہیے نمازیوں کی سہولت کا پورا پورا اہتمام ہونا چاہیے اس پہ بھی اظہار تشکر بنتا ہے اور قبری والے آقا کی جلوہ کریم کا مہینہ ہے اس پہ بھی اظہار تشکر بنتا ہے اور ہمیں امام اور انبیاء کی امت میں رب نے پیدا کیا اور اپنا حبیب جو قائد المرسلین ہے وہ عطا فرمایا اس پہ بھی اظہار تشکر بنتا ہے تو پھر کیوں نے میرے کہہ دی جی ساری خوشیوں سے بڑھ کر خوشی ہے ساری خوشیوں سے بڑھ کر خوشی ہے آدمی کے بلا نبی ہے ساری خوشیوں سے بڑھ کر خوشی ہے سب سے افضل بھی ہے اور سب سے برتر بھی ہے وہ امام رب نے
بعد مسلمان مسلمان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری علماء اہل سنت علامہ مفتی محمد صاحب تبسم صاحب لاہور سے تشریف لائے خوش آمدید کہتے ہیں بس میں اپنی بات کو اسی پہ سمیٹتا ہوں سارے آئیں گے امام الانبیاء کی بارگاہ میں ماننے والے بھی آئیں گے نہ ماننے والے بھی آئیں گے سارے حضور کی بارگاہ میں آئیں گے اور امام الانبیاء کو شہید بھی شفاعت کریں گے غازی بھی شفاعت کریں گے حافظ قرآن بھی شفاعت کریں گے علماء بھی شفاعت کریں گے پھر تو معصوم بچے جو ہیں نوازے گا وہ بھی شفاعت کریں گے لیکن سب سے پہلے حضور فرماتے ہیں انا اول شافع مشفعین میں سب سے پہلا شفیع میں ہوں گا حضور کی شفاعت سے بات بنے گی اس لیے آپ کے میری سرکار بولے آپ اگر سرکار فرماتے ہیں کہ رستہ صاف نبی کے پیچھے جو مناسب سمجھے میں ملتمس ہوں حضرت علامہ مولانا مفتی محمد طاہر تبسم صاحب آپ اپنے خیالات کا اظہار یا صدارتی خطبہ یا جو بھی آپ مناسب سمجھے سمجھے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ سب کی برخلوص نوکری بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں قبول و منظور فرماتے ہوئے اس محفل پاک کو ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے اللہ نے قرب قیامت کے فتنوں سے محفوظ فرمائے اللہ ہمارا اور ہماری آنے والی نسلوں کا خاتمہ ایمان فرمائے بلا شبہ نہ خطاب کا ٹائم نہ خطاب کے لیے حاضر ہوا میرے سید ثاقب شاہ صاحب انہوں نے بہت زیادہ چونکہ اصرار کیا سید زادے ہونے کے ناطے حکم کیا انہوں نے چھوڑا نہیں ادر وائز یہ لے کے آئے ہیں مجھے تو میں چھت سواری اور چھت سواری سے صبح شاہ وہاں کر کے آ رہا ہوں اور انہوں نے پکڑ ملی اور تو بس اتنا ہی عرض کروں گا کہ یہ جو علماء ہیں ہمارے خاص طور پر علماء نظامیہ تو خصوصاً وہ اور بالعموم جتنے بھی علماء تشریف فرمائے ان کی زیارت میرے لیے بہت بڑے اعزاز و سعادت کی بات ہے اور ذریعہ نجات ہے عرض اتنا کروں گا کہ یہ جو محافل اور مجالس ہم منعقد کرتے ہیں یہ جو اپرچونیٹیز ہمیں ملتی ہیں نا ربیع الاول شریف کی محافل کی صورت میں محرم کی محافل کی صورت میں یا دیگر مواقع پر تو ان محافل کے اندر اپنے عقائد اور اعمال دونوں کی اصلاح کی کوشش کریں اور اسپیشلی عقیدہ کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ عقیدہ بنیاد ہے
اور سب سے زیادہ چیلنج آج عقیدہ کے حوالے سے. اور اگر عقیدہ ہی درست نہیں ہوا تو کسی کی 6 کروڑ سال کی عبادت کیوں نہ ہو. His worship life 60 million year. 6 کروڑ سال ابلیس کی عبادت تھی. میرے رب نے ساری لپیٹ کے منہ پہ مار دی تھی. فرمایا پکڑ اور نکل یہاں سے, اس لیے کہ تیرے پاس عبادت ہے ادب نہیں ہے. تو اگر ادب نہ ہوا, عقیدہ ٹھیک نہ ہوا, عقیدہ درست کرنا ضروری ہے. اگر کسی کا عقیدہ خدا نہ خواستہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی بھی صحابی کے حوالے سے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اور آپ کے گھرانے کے کسی بھی فرد کے حوالے سے درست نہ ہوا, تو اس کی سینکڑوں سال کی عبادت بھی رائے گاہ ہے. کیونکہ یہ جو کہا جاتا ہے عمل سے زندگی بنتی ہے, جنت بھی جہنم بھی, یہ عمل سے زندگی تب بنتی ہے جب عمل کی عمارت کو ٹھوس اور صحیح عقیدے کی بنیاد پر تعمیر کیا جائے. عقیدہ ٹھیک نہیں ہے, اور سنی کو اللہ نے عقیدے ہی کی متاع عطا کی ہے. آج وہ متاع ہم سے لوٹنا چاہتے ہیں. آج سنی کے پاس جو سچا عقیدہ ہے, ستھرا عقیدہ, 24 کیرٹ کا مسلمان ہے سنی, مطلب جس میں کوئی کھوٹ نہیں ہے. وہ حضور کے حوالے سے پیار کرتا ہے, میرے نبی کی ہر نسبت سے پیار کرتا ہے. سیدی آل حضرت نے کہا ان کے ہر نام و نسبت پہ نامی درود, ان کے ہر وقت و حالت پہ لاکھوں سلام, ان کے مولا کے ان پر کروڑوں درود, ان کے اصحاب و اطرت پہ لاکھوں سلام. میں سمجھتا ہوں کہ سنی صحیح العقیدہ چونکہ ہے, اور آج یہ جو ہمارے بہت سارے نام یاد مولوی, میں مولوی نہیں کہتا, مولوی تو مولا والا ہوتا ہے, مولوی تو یہ پاکیزہ لوگ ہیں. نام یاد مولوی اور سو کال خطیب واعظ نقیب جعلی پیر جعلی سید, انہوں نے اپنی دکانداریوں کے لیے آج سنت و جماعت کو کنفیوز کیا ہوا ہے, اپنی دکانداریوں کے لیے. وگرنہ سنی کے عقیدے میں کوئی کسی قسم کی دراڑ نہیں ہے. اور سنی تو میں نے بھی کہا, وہاں بھی کہا, اور ہر جگہ یہ کہہ رہا ہوں کہ حشر کا دیہاڑا ہوگا, سنی پگڑے کا ہاتھ ہوگا, ایک جاری لوگوں کا گربان ہوگا, اور یہ گربان پکڑ کے کہیں گے تم نے ہمیں اہل بیت اور صحابہ کے نام پر الجھائے رکھا, تم نے دوبارہ گنجے صرفین اور گنجے تمر شروع کر رکھی, تم نبی کی آل کی بات کرتے تھے, ہم تو نبی کے ہر ہر بال سے پیار کرتے ہیں. مبارک کو چومتا ہے کہ نہیں, زیارت کرتا ہے کہ نہیں, اونچا رکھتا ہے کہ نہیں, سر کو اٹھاتا ہے کہ نہیں, اللہ کمرہ بناتا ہے کہ نہیں, زیارت کرواتا ہے کہ نہیں. تو مجھے بتائیں جو نبی کے موہ مبارک سے, بال مبارک سے پیار کرتا ہے, وہ نبی کی آل مبارک سے کتنا پیار کرتا ہوگا. سنی کہے گا مولوی تم نے اپنے مفادات کے لیے, کیونکہ آج کل مولوی اس مولوی کو بڑا مولوی مانا نہیں جاتا جو اسٹیج پہ بیٹھ کر مشکل مسائل نہ چھیڑے. وہ جو درسگاہ کے مسائل ہیں, جو درسگاہ کے مکتب کے کلاس روم کے مسائل ہیں, وہ پبلک کے سامنے چھیڑ کے اپنے مفادات کے لیے کہ ہمیں بڑا مولوی کہا جائے. حالانکہ آل حضرت نے فتاوی رضویہ شریف میں لکھا ہے کہ جو مشاجرات ہیں, جو آل بیت اور صحابہ کے معاملات ہیں, جو ان کے اجتہادات ہیں, جو ان کے اختلافات ہیں, آل حضرت کہتے ہیں ان میں دخل اندازی دینا حرام. یہ مولوی ممبروں پہ کیا کر رہے ہیں, مولوی ممبروں پہ کیا کر رہے ہیں, صرف اپنے آپ کو بیٹا مولوی منوان واسطے وہ باتیں چھیڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں. جہاں سے دیکھو ایک جھوٹ نکلتی ہے اور وہ صحابہ اور آل بیت کے معاملات کو چھیڑ کے بیٹھے جاتے ہیں. اس لیے ہمارے ماما جی امیر المجاہدین علامہ حافظ خواجہ حسین رضوی نور اللہ برکاتہ کیا کہا کرتے تھے, نہ علم حافظ بسا بولنا, نہ جبے پہنے پام اللہ کو یار کی گل سنا بولنا. بیٹا ویسا پیار کرتے تھے حضور کی آل تو پھر آل ہے. اگلا جملہ بھی پورا دین یہ ہے, سنی کہے گا ہم تو مصطفیٰ کی
پسندیدہ سبزی کا بھی ادب کرتے تھے صحابی تو پھر صحابی ہے صحابی کا کیوں ادب کرے آپ کوئی بنتا ہوں میں پھر سجاتا رہے اور حضرت امیر معاویہ کو جنتی نہ مانے حضرت ابو سفیان کے بارے میں پھونکتا رہے تو آل حضرت کا فتویٰ امام ربانی کا فتویٰ علامہ شہاب الدین الحفاظی کا فتویٰ یہ ہے یہ ادب حضرت امیر معاویہ کا نہیں ہے یہ ادب رسول اللہ کی ہے میرا ایک سید ایک پیغام آیا کہ جی کہتے ہیں کہ جی مولوی صاحب جڑے نا سید آج ادب نہیں کرتے سید صاحب کا میں کہ شاہ جی کہہ رہے تھے میرے گھر گانے بھیج لے کہنے جی نہیں کہتا جی فولی رسول ہے نسبت رسول کی وجہ سے تو میں نے کہا اگر رسول اللہ کی نسبت کی وجہ سے شاہ جی آپ کا ادب ضروری ہے تو حضور کی نسبت کی وجہ سے حضور کے صحابہ کا ادب کیوں ضروری نہیں ہے یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی معاویہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کے مقابلے میں ہو گیا علی علی ہے بولو نا کیلا ہی ہے کہ علی علی ہے ٹھیک ہے نا علی علی ہے عثمان غنی ہے عمر عمر ہے ابو بکر ہے کہاں ان کی شانے ہیں کہاں ان کی شانے ہیں نسبت رسول کا ادب ہے نسبت رسول کا حیا ہے نسبت رسول کا اور سنی بڑا خوش بخت ہے وہ میرے نبی کے ہر حوالے کو مانتا ہے ہر ڈائمنشن کو مانتا ہے ہر ڈائریکشن کو مانتا ہے ہر ریفرنس کو مانتا ہے ہر جہت کو مانتا ہے مصطفیٰ کی کتاب حیات کے ہر ہر ورق کو مانتا ہے بلکہ ہر ہر صفحے کو مانتا ہے تو سبحان اللہ کو تو میں چٹا لگا ہر ہر صدر کو مانتا ہے بلکہ ہر ہر جملے کو ہر ہر لفظ کو بلکہ ہر ہر حرف کو مانتا ہے اور پھر کہتا ہے کہ حرف سجن دے نانا سانو کس دا وان قرآن ہے صورت یار دی ویندیاں رہنا سب عملہ دی جان ہے اور ہر دم یاد سجن وچ رہنا ساڈا یہ ہوئی ورد گیان ہے آزم ساڈا دین کی پوچھ رہا ہے ساڈا یہ ہوئی دین ایمان ہے سنی یاد کا مضمون بھی ڈیڑھ منٹ میں بیان کر دیتا ہوں کہ سنی حضور کی خلقت کو بھی مانتا ہے ورادت کو بھی مانتا ہے بعثت کو بھی مانتا ہے سورت کو بھی مانتا ہے سیرت کو بھی مانتا ہے میلاد کو بھی مانتا ہے معراج کو بھی مانتا ہے حضور کی اولاد کو بھی مانتا ہے ازواج کو بھی مانتا ہے اصحاب کو بھی مانتا ہے جن کو میرے نبی نے بیٹیاں دی ہیں انہیں بھی مانتا ہے جن سے بیٹیاں لی ہیں انہیں بھی مانتا ہے جن کو مصطفیٰ نے کندھوں پہ اٹھایا انہیں بھی مانتا ہے جن کے کندھوں پہ سواری کی ہے انہیں بھی مانتا ہے شب ہجرت میرے نبی نے جنہیں اپنے بستر پہ لٹایا ہے انہیں بھی مانتا ہے جن کی گود کو غار ثور میں بستر بنایا ہے انہیں بھی مانتا ہے سنی میرے نبی کی اصل کو بھی پاک مانتا ہے مصطفیٰ کی نسل کو بھی پاک مانتا ہے یہ سچا عقیدہ محفوظ رکھو اپنی نسلوں تک منتقل کرو اس کی حفاظت کرو سنی جیو سنی مرو اور مرو گے تو پھر اٹھ کے کہو گے میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا السلام و السلام اعلی حضرت نے فتاوی رضویہ شریف میں لکھا کہا کہ یہ جو میں نے کہا حضرت علی اور حضرت میرے معاویہ کی بات اعلی حضرت نے لکھا بھئی میں ہم ایک بات کہتے ہیں اور دل لڑکی کہتے ہیں تیسری جلد میں لکھا ایک بات کہتے ہیں اور دل لڑکی کہتے ہیں کہ ہم تو حضور کی آل کے غلامانے خانہ زادہ ہیں حضور کی آل بیت کے گھریلو غلام ہیں گھریلو اور اعلی حضرت نے پانی کے دکھایا ہے لمبی بات ہو جائے گی چھیڑتا نہیں صرف اتنی بات اعلی حضرت نے کہا کہ ہمارا بھی جو معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایسا کیا رشتہ کہ ہم بے جا ان کی حمایت کریں ہم جو ان کا دفاع کرتے ہیں یہ بات بلے باندھے ہار سنی ہم جو ان کا دفاع کرتے ہیں تو اس لیے دفاع کرتے ہیں کہ جو ان پر لوگ نام لحاظ اعتراضات کرتے ہیں ان کے اعتراضات کی گرد کا کوئی ایک ذرہ اڑ کے شہزادہ رسول امام حسن مجتبیٰ کے دامن پہ نہ لگ جائے لہذا حضور سے پیار کرو حضور کی یاد سے حضور کے صحابہ کا ادب کرو ارے ہمارا عقیدہ تمہارا حضرت نے کہا بھی صحابہ تو صحابہ آل بیت کو آل بیت پیران پیر غوث اعظم دستگیر کو مخاطب کر کے کہا کہ غوث اعظم دستگیر تجھ سے تار
نسبت میری گردن میں بھی ہے دور کا ڈورا تیرا تو جو سنی غوث پاک کے در کے کتوں سے پیار کرتا ہے وہ نبی کے صحابہ سے پیار کیوں نہیں کرتا ہے بابا جی امیر المجاہدین رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ یہ سچا عقیدہ لے کے اس قافلے میں چلو گے تو یہی قافلہ حشر کے میدان میں چلے گا اور پھر کہیں گے کہ ہم سوئے حشر چلیں گے ساہِ امرار کے ساتھ قافلہ ہوگا رواں قافلہ سالار کے ساتھ یہ تو تہبہ کی محبت کا صحبہ کام اور روتا ہے لپٹ کے درد دیوار کے ساتھ میں آپ سے ابھی اجازت چاہوں گا معذرت کے ساتھ ہمارے والد کسی فرمائے کیونکہ میں گکھڑ بندی میں نے کہا تھا زور کے بعد پہنچ چکا وہاں ہی لیٹ ہوا تو فون آیا تو میں نے ان کو بتا دیا بھائی میں زور کے بعد آپ کے پاس نہیں پہنچ سکتا مغرب تک پہنچ چکا جو ہوا دیکھا جائے گا تو ابھی وہ انتظار میں اب پھر میں گجرات منی باؤدین روڈ کا عشاء کے بعد بیان کرنا ہے اللہ کریم میری نوکری کو حاضری کو قبول فرمائے آخر دعوانا